अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे मिजाज हैं। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की एक नई वीडियो के साथ राना फ़ारूक सहार हाजिर खिदमत है। आज की वीडियो में हम सहारे उर्दू किताब में शामिल मशक नंबर 12 को हल करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सवाल जो हमारे पास है वो है कि इशफ़ाक़ अहमद के अफ़सानवी मजमूए एक मोहब्बत 100 अफ़साने में कितने अफ़साने शामिल हैं। तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है 13। दूसरा सवाल है कि दर्ज झैल में से इशफ़ाक़ अहमद का खुद नविश्ती नावल जो है वो कौन सा है। तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है खेल तमाशा। तीसरा सवाल, रोज़नामा मशरिक़ में लाहौर नामा के उन्वान से कॉलम निगारी करते रहे। इसका दुरुस्त जवाब है इंतज़ार हुसैन। चौथा सवाल, इंतज़ार हुसैन के अफ़सानवी मजमूए आखिरी आदमी में कितने अफ़साने शामिल हैं। इसका दुरुस्त जवाब है 11। कुर्रतुल ऐन हैदर के नावल कार जहाँ दराज का आगाज़ किस वाक़या से होता है। इसका दुरुस्त जवाब है ज़वाल बगदाद। नंबर 6 पे हमारे पास जो सवाल है वो है कि गीती आरा दर्ज झैल में से किस नावल का किरदार है। इसका दुरुस्त जवाब है दस्तकना 2। सातवां सवाल, मकतूबात हाली के खतूत दर्ज झैल में से किसने मुरतब किए। इसका दुरुस्त जवाब है ख्वाजा सज्जाद हुसैन। आठवां सवाल देखिएगा कि अल-गज़ाली किताब शिबली ने किस शहर के क़याम के दौरान में लिखी। तो इसका दुरुस्त जवाब है हैदराबाद दक्कन। नौवां सवाल, हवा बंदी करना मुहावरा है। इसका दुरुस्त जवाब होगा ख़याली पुलाव पकाना। 10वां सवाल, हरे में आँखें होना से क्या मुराद है। इसका दुरुस्त जवाब है फजूल खर्च। 11वां सवाल देखिएगा कि मुसद्दस हाली कुल कितने बंद पर मुश्तमिल है। इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है 457। 12वां सवाल देखिए कि डिप्टी नज़ीर अहमद के खतूत के मजमूए का उन्वान क्या है। तो इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है मुअज़्ज़े हुस्ना। 13वां सवाल, पैगम्बरी वक्त से क्या मुराद है। इसका दुरुस्त जवाब है मुश्किल वक्त। 14वां सवाल देखिए कि डॉक्टर अनवार अहमद ने उर्दू अफसाने का शहबाज किसे करार दिया है। उर्दू अफसाना एक सदी में उन्होंने जो है करार दिया था और इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है कृष्ण चंद्र। 15वां सवाल देखिए कि आंधी के आम से क्या मुराद है। इससे मुराद है बहुत सस्ती चीज़। 16वां सवाल, असगर गोंडवी का असल नाम क्या है। असल नाम इनका है सैयद असगर हुसैन। 17वां सवाल देखिए कि बिकट कहानी कब शाया हुई और इसका दुरुस्त जवाब है 1730। 18वां सवाल, दरवाज़ा अभी बंद है। इसका जो दुरुस्त जवाब है वो है अहमद सग़ीर। 19वां सवाल देखिए कि ज़िंदा रूहें ये जो नावल है और ये किसका नावल है। इसका दुरुस्त जवाब है ख़याल आफाकी। 20वां सवाल है, मंतक़ुत्तीर जदीद किसका नावल है और इसका जो दुरुस्त ऑप्शन है वो है मुस्तनसर हुसैन तारड़। 21वां सवाल, तरक्की पसंद तहरीक की इब्तिदा किस शहर से हुई। इसका दुरुस्त जवाब होगा लखनऊ। 22वां सवाल, ज़मीर इस्तिफ़हामिया की कितनी किस्में हैं। इसका दुरुस्त जवाब है 3। 23वां सवाल, वो ज़मीर जो गैर मुतअय्यन अशिया या अशख़ास को ज़ाहिर करे ज़मीर तनकीर कहलाता है। यानी इसका जीम ऑप्शन जो है वो दुरुस्त है। 24वां सवाल देखिए कि जुमला फ़ेलिया के कितने अज्ज़ा होते हैं। इसका दुरुस्त जवाब है 3। 25वां सवाल है हमारे पास कि मानों के लिहाज से जुमले की अक़साम कितनी हैं। इसका जो दुरुस्त जवाब है 2। 26वां सवाल है, ओसर खेत में केसर इसका क्या मतलब होता है। इसका जो दुरुस्त जवाब होगा वो होगा ना अहलों में अहल आदमी।
27واں سوال ہے کہ حلقہ ارباب ذوق کی فکر کو کون سا رسالہ جو ہے وہ بڑھاتا رہا؟ اس کا درست جواب ہوگا ادبی دنیا۔ 28واں سوال، جدید اردو نثر کا صحیفہ اول رشید حسن خان نے کس داستان کو قرار دیا؟ تو اس کا درست جواب ہے باغ و بہار۔ 29واں سوال دیکھیے کہ سب رس داستان کا سب سے متحرک کردار کون سا ہے؟ اور اس کا درست جواب ہے نظر۔ 30واں سوال ہے کہ آب حیات میں کل کتنے شعراء کا احوال بیان ہوا ہے؟ درست جواب ہے 29۔ 31واں سوال دیکھیے کہ میرا جی کو ادبی گاندھی کا لقب کس نے دیا؟ اس کا درست جواب ہے نون میم راشد۔ 32واں سوال ہے اور وہ سوال یہ ہے کہ فیض کے پہلے مجموعے نقش فریادی میں کتنی غزلیں شامل ہیں؟ درست جواب اس کا ہے 13۔ 33واں سوال دیکھیے کہ درج ذیل میں سے فیض کا سفر نامہ کون سا ہے؟ فیض کا سفر نامے کا عنوان ہے کیوبا۔ 34واں سوال، عرضی ثقافتی تحریک کس نے شروع کی؟ اس کا درست جواب ہے وزیر آغا۔ 35واں سوال، نذیر اکبر آبادی کی نظم آدمی نامہ کی حیت کیا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے ترکیب بند مخمس۔ ترکیب بند مخمس۔ 36واں سوال ہمارے پاس ایک شعر ہے کہ وابستہ میری یاد سے کچھ تلخیاں بھی تھیں، اچھا کیا جو مجھ کو فراموش کر دیا۔ یہ کس کا شعر ہے؟ اس کا درست جواب ہے میم حسن لطیفی۔ 37واں بھی ہمارے پاس جو سوال ہے اس میں بھی ایک شعر ہے کہ اسیر پنجہ عہد شباب کر کے مجھے کہاں گیا میرا بچپن خراب کر کے مجھے۔ اس کا جو شاعر ہے، اس کے جو شاعر ہیں وہ ہیں مستر خیر آبادی۔ درست جواب ہے مستر خیر آبادی۔ 38واں سوال دیکھیے کہ فطرت نے جو لکھے ہیں وہ کتبے پڑھا کر، مہنگی ہیں گر کتابیں تو چہرے پڑھا کر۔ یہ مشہور شعر جو ہے کس شاعر کا ہے؟ تو اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے اقبال ساجد۔ 39واں سوال کہ نظم نائکا کس شاعر کی نظم ہے؟ اس کا درست جواب ہے قتیل شفائی۔ 40واں سوال دیکھیے کہ تین چور کس کا افسانہ ہے؟ تو یہ جو افسانہ ہے یہ ہے بلونت سنگھ کا۔ 41واں سوال، عشق آباد شعری کلیات کس کا ہے؟ اس کا درست جواب ہے عباس تابش۔ 42واں سوال کہ جدید رسمیات تحقیق کس کی کتاب ہے؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے ڈاکٹر اتش دورانی۔ اور اگلا سوال ہمارے پاس 43 نمبر پہ ہے، جائزہ مخطوطات اردو کس کی کتاب ہے؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے مشفق خواجہ۔ 44واں سوال دیکھیے گا کہ منٹو کون ہے یہ گستاخ کس کی کتاب ہے؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے سید عامر سہیل۔ نمبر 45 پہ جو ہمارے پاس سوال ہے وہ دیکھیے گا کہ راجہ، نوشا اور شامی کس ناول کے کردار ہیں؟ اس کا درست جواب ہے خدا کی بستی۔ 46واں سوال ہمارے پاس ہے کہ اقبال کی کتاب جاوید نامہ کی حیت کیا ہے؟ اس کی جو حیت ہے وہ ہے مثنوی۔ 47واں سوال کہ مسجد قوت الاسلام کس کی نظم ہے؟ اس کا درست جواب ہے علامہ اقبال۔ 48واں سوال دیکھیے کہ ایک شعر ہے کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمن۔ یہ شعر اقبال کی کس نظم سے لیا گیا ہے؟ اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے خوشحال خان کی وصیحت۔ 49واں سوال دیکھیے گا کہ میں شاخ طاق ہوں میری غزل ہے میرا ثمر، میرے ثمر سے میں لالہ و فام پیدا کر۔ یہ شعر اقبال کی کس نظم میں شامل ہے یا کس نظم سے یہ جو ہے لیا گیا ہے؟ اور اس کا جو درست جواب ہے وہ ہے جاوید کے نام۔ 50واں سوال اور آخری سوال اس مشق کا ہے کہ خشک مغز و خشک تار و خشک پوست از کجا می آید این ایواز دوست۔ یہ مولانا جلال الدین رومی کا شعر ہے، لیکن یہ اقبال کی ایک نظم میں بھی لکھا ہوا ہے
تو اس میں یہی پوچھا گیا ہے کہ یہ اقبال کی کس نظم میں شامل ہے؟ تو اقبال کی اس نظم کا عنوان ہے پیر و مرید۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو بھی آپ کے لیے معلوماتی رہی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں، اور اس کے علاوہ اپنی رائے کا اظہار جو ہے وہ کمنٹ کی شکل میں ضرور دیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم اس سحر اردو کتاب کی مشق نمبر 13 کو حل کریں گے۔ تو اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔